جہنمی قابیل ہے اور آخری جہنمی جہینہ ہے. ایک آدم علیہ السلام کا بیٹا ہے جس نے سب سے پہلا قتل کیا اس دھرتی پر, اور ایک عرب قبیلہ ہے جہینہ. اس کا نام اللہ کے نبی نے بتایا کہ اس کا نام بھی جہینہ ہوگا, اس کا قبیلہ بھی جہینہ ہوگا. وہ سب سے آخر میں جہنم سے نکلے گا. سب سے آخری آدمی جو جہنم سے نکلے گا وہ جہینہ ہے. یہ ایمان والے جہنم سے نکلیں گے, لیکن جہنم کا ذائقہ ضرور چکھنا پڑے گا. اور جہنم یہ بلا ہے کہ ایک ڈول پانی جس میں 10 لوٹے پانی آتا ہے, 10 لوٹے پانی 7 سمندر میں ڈالے جائیں تو 7 سمندر ابلنے لگ جائیں گے. کہ اس پانی میں انہیں تیرنا ہوگا, وہ پانی انہیں پینا ہوگا. یستغیثو, کہیں گے پانی تو پلاؤ. اللہ کہیں گے پلاؤ. یغاثو, پلاؤ. بما, پانی لاؤ. کیسا؟ کل محل, جس میں گندا تیل ملا ہوا ہوگا. پانی ہوگا جس میں گندا تیل ملا ہوگا. وہ جب منہ کے قریب کریں گے تو اس کی بھاپ سے ان کے منہ کی کھال ساری جل کے گل کے پورے چہرے سے گر کر اس پانی کے پیالے میں جا گرے گی, اور وہ پیالہ ان کے ہاتھ میں ہوگا, اور انہیں وہی پانی پینا پڑے گا. اس کے بغیر وہ رکنے. سب سے گندا پانی شرابیوں کو پلایا جائے گا. جو شراب پیتے پیتے مر گئے اور توبہ نہ کی, انہیں جہنم کا سب سے غلیظ پانی پلایا جائے گا, سب سے گندا پانی پلایا جائے گا. جو پیٹ کے اندر جائے گا پہلا گھونٹ تو ان کی آنتوں کو کاٹ دے گا, میدے کو کاٹ دے گا, اور پاخانے کے راستے سے وہ آنتیں باہر نکل جائیں گی. پھر ایک فرشتہ آئے گا اور ان آنتوں کو اٹھا کر اس کے منہ میں ڈالے گا, وہ اندر جا کے پھر فٹ ہو جائیں گی, پھر اسے پلایا جائے گا, پھر وہ کیما بن کے وہ آنتیں اس کے پیٹ سے پخانے کے راستے سے باہر نکلیں گی. یہ تماشا.